بر محمد اهل بیت محمد صلوات. The pa kira
زد پاکی را ور تبری خو و قربان زکات دوړو نا یا په بکرو کې پټا وینا ان مد شام نمد شام جل کې پری گدی وا قربان ند په کوادګي یا وړوړو نرګا نو وینا یا ثرو رسوال وکا یا ثرو رسوال وکا زمړا شو وا قربان تاپ ویر ماشا وڑو کی سکینا یا حسین بر اہل بیت محمد صلوات متډیرو کسانو نمیره کړی دي چا دعاونی غوښتی دي یا چا محکمې دي مشکلاتې دي ځنه داسې کسان دي چې هغه بهر ملکو کې او دې ځای کې قید دي ځنه داسې کسان دي چې هغوی اولاد نرینه نشته ځنه داسې کسان دي چې هغوی اولاد نشته ځنه داسې کسان دي چې هغه مریضان دي دوی ټولو دپاره بلند تر صلوات واستوي ته خدای دې دوی حاجتونه پرا کی د کوم قید دي د خدای رها کی د کوم مریضان دي خدای دې دوی ته شفا ورکړي صلوات بر محمد او اهل بیت محمد صلوات ډیرو کسانو د سې دي ته خپل اقدارانو ته پتی غوښتي دي او ډیر د سې کسان دي چې هغه بیګا پوری موسی دال ته و نن د مجلس کې نشته او کرم شهادات دی، هنگو والا دی، درس مل خان والا دی ایمو علما دی خصوصا لکه مشر پشناماز، کشر پشناماز عریف حسین آقا، بشیر آقا، شفزال آقا، گل علی ملا نور دسی علما، ایمو مشتهدین دی، آقای خویی، آقای خمینی دوی اطولو دپارا، ایوا سورت المبارکت الفاتحه خدای ایمو فتحه سواب آقای تور برسن اب میں ملتمیس ہوں رضوان مہدی سے کہ وہ آ کے اردو سوز و سلام پیش کرے رضوان مہدی بر محمد والے محمد صلوات ماشاءاللہ کافی کثیر تعداد میں مومنین جمع ہیں مل کے باواز بلند درود پڑھ لیجیے گا ایک دفعہ ہر زمین ہے کئی بلا کلو ارزن کئی بلا یوم عاشورہ
ہر دل ہر زمین ہے کئی بلا کلو ارزن کئی بلا کلو ارزن کئی بلا مل کے سرور کے لہو سے خاک ہوئی خاک شفا مل کے سرور کے لہو سے خاک ہوئی خاک شفا ہم نے آنکھوں سے لگائی ہے بنا کر سجدگا کلو ارزن کر بلا کلو ارزن کر بلا اور اپنی طفلی کا وہ وعدہ یوں نبھاتے ہیں حسین اپنی طفلی کا وہ وعدہ یوں نبھاتے ہیں حسین راہ حق میں گھر لوٹا کر شکر کا سجدہ کیا کلو ارزن کر بلا کلو ارزن کر بلا اور چھوڑ کر اپنی لہد کو رونے آتی ہے بطول چھوڑ کر اپنی لہد کو رونے آتی ہے بطول بے قصوں تشنا لبوں کا جب بھی ہو ماتم بپا کلو ارزن کر بلا اور کلو ارزن کر بلا اور عرش سے آئی صدا اب آ پلٹ آ اے حسین عرش سے آئی صدا اب آ پلٹ آ اے حسین اور تو ہے اپنے رب سے راضی اور تجھ سے راضی ہے خدا کلو ارزن کر بلا کلو ارزن کر بلا اور یوم عاشورا ہے ہر دل ہر زمین ہے کر بلا کلو ارزن کر بلا اور شان اور رضواں دریا لے محمد کے گدا شان اور رضواں دریا لے محمد کے گدا اور نوحا گو سلمان ہو زہرا کے بچوں پر فدا کلو ارزن کر بلا کلو ارزن کر بلا یوم عاشورا ہے ہر دن ہر زمین ہے کر بلا کلو ارزن کر بلا کلو ارزن کر بلا یو بل صلوات محمد و آل محمد بند
زوس پختون او هیدو پارا درخواست کوم سید جواد حسین د صغارو شي پختون او هات سید جواد یو صلوات واسه سید حسین محمد جامع تدرح ومن نواکی شام خزور راشه راشه دا وڑا بی بی دے گل سکینا بی بی دے ود شام خزور راشه راشه دا وڑا بی بی دے گل سکینا بی بی دے شام خزو راشو راشو دا وڑا بی بی دے گل سکینا بی بی دے وقسو ایما قوت کے خوبیا والی دے کمڑا بی بی دے گل سکینا بی بی دے ود شام خزو راشو راشو دا وڑا بی بی دے گل سکینا بی بی دے آئی دکر بلا لطرور سا باند کی باند کی وار اغلی بی بی آئی سید مرتضی دے ڈیرا وقت وقت پی جند لی بی بی درخو پشوم کی پرخلا دوئی زندان کی پرخلا دا خرابے کے وا شہید سکینا بی بی دے گل سکینا بی بی دے ود شام خزو راش راش دا وڑا بی بی دے گل سکینا بی بی دے یمت دائی خوب کیوی سبالک جل خانی تراشائی اید ما پکا برو بر اخلی وائی او رخلی خرابی تراشاو ماتی رو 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 وخلا پزن گانو ما وخلا ماوی بیا وژاړم زخمی زده زده بی بی دے گل سکینا بی بی دے ود شام خزو راشو راشو دا وڑا بی بی دے گل سکینا بی بی دے مایت قبر خلصا ولوی غاگم علی توکو ای بیا مدویام غاگ بکی وای بکی زهرا بی بی توکو زخرا بی تراشوی زرجل خانه تراشوی ماتا خوگرانا از کوالا جن ازا بی بی دے گل سکینا بی بی دے ود شام خزو راش راش دا وڑا بی بی دے گل سکینا بی بی دے مکل آس کا کپ ہوئی گی پا
ہوگی گلگ مچانگ والی دوں ہی اٹی رجی بام سکین وائی ہوا گھڑی نشرگ ووری دوں زپ سلگو سلگو شوام دیر پا سورو سورو شوام ومال دا دیر زخمی زخمی سینا بی بی دیو گل ساکینا بی بی دیو ودا شم خزو راش راش دا وڑا بی بی دیو گل ساکینا بی بی دیو آئی ارمان دے نئی کل نئی کوروی آدیر ارمان دے نئی کل نئی کوروی خوری مڑاوی پا زنزیر تڑل اوروروی آئی سرگی آس کی بیا کیگ دی خور مخصاب کی یا سرگی آس کی بیا کیگ دی خور مخصاب کی واسی نوی خوپ مخی و خزوروی آئی لوری ملاوی ورن مور خبر نوی لوری ملاوی ورن مور خبر نوی ورتنا سپ جڑا غم جن تروروی آئی نئی بلخ نئی کپان ای پلانگوی یخی خبرو نے حسین دستر گو توروی آئی چو گلی اکبار خبر کوئی کپان روڑی یا چو گلی اکبار خبر کوئی کپان روڑی یا خوری مڑاوی جلا زیلان دی دیو روروی آئی چو کپاستا خبر وکین شان روڑی یا چوکا باستا خبر وگل شان روڑی یا دستی تروی وری رات سنگی بگوری آئی چوکا باستا خبر وگل شان روڑی دستی تروی وری رات سنگی بگوری آبی دین ور سرد سمنی خورم خطاب کی ہی اپا گردانی نا درندو زنزیرو زوروی واد شم خزو راش راش دا وڑا بی بی دیو گرسا کی نا بی بی دیو ای اجل کی قیدی کلمڑ کی گی مڑکی گی زلوانی دی چانکی یا زلوانی پریگ دا چدران دیوی دران دیوی بستاری دی چانکی دا زلوانو کی مڑاشوا دران دو تازبو کی مڑاشوا دنیا کے بلچو کنسی نشتا دیوہ بی بی دیو گل سکینا بی بی دیو ودا شم خزو راش راش دا وڑا بی بی دیو گل سکینا بی بی دیو یہ شنڈی ورو رو چپاوئی سپاوی بی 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 دارا نشی یا کیا خوب نوی خاشی جڑا نائی جڑا نب کرارا نشی دا جلی سکینہ زخمی زخمی سکینہ صدا شم خال کے جوڑا والاگا آندا بی بی دے گل سکینہ بی بی دے وعدہ
شم خزو راشو راشو دا وڑا بی بی دے گل ساکینا بی بی دے آئی سید محمد چوک دی آئی یائی علمدار مظلوم دے یا زنا دی آئی دینا گر شیر خوار مظلوم دے مال تاول مظلومان و مال دل مظلومان ڈیرا مظلوم شم پکی رسا کی نا بی بی دے گل سا کی نا بی بی دے ود شم خزو راش راش دا وڑا بی بی دے گل ساکینا بی بی دے یا حسین بر اہل بیت محمد صلوات یو ضروری اعلان کا 614 سیٹر بس دے 34 سیٹر کوسٹر دے یو ستر بس وسارا دے دالتا مچھیتا ودراولے دے اگر ٹولو تا میر درخواست کام اگر میر بنی ہوئے کی مرکز تا نانا نوزی اگر زینا پرچا وقلی خپل بس نیولے گئی آلتا لگیا دی مخلیفی دویر کئی کچو پرچا نوالے گوالا مخلیفہ ویر کا بیاوانے وی چلے دا مرکز والا اگر دی مرکز والا نانا نوز دے پرچا وقلوی خوالتا خپل خپل بس تاورا سیوگی خپل بس کی پرچے کی دوئے یو صلوات واسطہ محمد و آل محمد بن دخ طرف دیر زوئے دے و دی طرف کا سون دیر گان نوست دی زوئے نشتا دخ طرف نا دا مدینہ زید طرف نا یو صلوات واسطہ وی لگ لگ رمختا شوی لگ لگ رمختا شوی بر اہل بیت محمد صلوات لگ لگ رمختا شوی دخ طرف طول زوئے خلی دے میرے ونی وقت دخ طرف لگ لگ روش شوی یہ بسو والا تو بیاد درخواست دے سو تو کسان روڑی دی کنے دی روڑی خو میرے بنی وکا آلتا پرچا وقلا و پرچا خپل بس باندی والا گوا کچو نوی لگا والا اگر تے مخلیفہ ویر کا بے مرکز دی مخلیفی زیموار ندے صلوات بر محمد و آل محمد بر محمد و آل محمد صلوات مومنین کرام اس مرکز حسینی میں جو حضرات دامیں درہمیں قدمیں سخنیں حصہ لیتے ہیں انہوں نے آپ حضرات سے بطفیل آئمہ معصومین دعا کی استدعا کی ہے کہ ان کے لیے دعا فرما دیں کہ ان کی تمام تر مشکلات حل ہوں اور ان کی توفیقات میں اضافہ ہو جن حضرات نے بکرے فراہم کیے ہیں اور نظر میں حصہ لیا ہے ان کے لیے بھی دعا فرما دیں کہ ان کی توفیقات میں بھی خداوند بزرگ و برتر اضافہ فرمائے اور کچھ حضرات نے یہ موقع نہیں کہ تمام تر نام لیے جا سکیں کچھ حضرات نے سورہ فاتحہ کا بھی التماس کیا ہے تو تمام ارواح مومنین و مومنات کے لیے آپ سورہ فاتحہ پڑھ دیں اس میں فضائے وقت کے مارے ہوئے مسلمانوں ڈرو نہ غم سے مداوائے غم تلاش کرو اور سبات و صبر کے جوہر تمہیں دکھانا ہے اٹھو حسین کے نقش قدم تلاش کرو سبات و صبر کے جوہر تمہیں دکھانا ہے اٹھو حسین کے نقش قدم تلاش کرو اور ہر حسینی کی قدر کرتا ہوں پائی جاتی ہے یہ ادا مجھ میں اور توڑتا ہوں انا یزیدوں کی کیونکہ زندہ ہے کربلا مجھ میں توڑتا ہوں انا یزیدوں کی کیونکہ زندہ ہے کربلا مجھ میں
اور پھر سر اٹھا رہے ہیں نئے دور کے یزید، پھر سر اٹھا رہے ہیں نئے دور کے یزید۔ دنیا ترس گئی ہے سکون اور چین کو، جبر یزیدیت کا یہی ایک علاج ہے۔ اے عہد نو پکار امام حسین کو، اے عہد نو پکار امام حسین کو۔ اور دین خالق کو دیا مر کے سہارا کس نے، دے کے سر سر کیا ظلمت کا کنارہ کس نے، موت تو مارتی ہے موت کو مارا کس نے، رہ گئی موت فنا تک یہ بقا تک پہنچا، اور موت کو مار کے شبیر خدا تک پہنچا۔ رہ گئی موت فنا تک یہ بقا تک پہنچا، اور موت کو مار کے شبیر خدا تک پہنچا۔ ہو خشک اگر فصل تو پانی دے دو، اور ٹھہرے ہوئے دریا کو روانی دے دو۔ کہتا ہے جوانوں سے یہ اکبر کا شباب، آنچ آئے جو حق پر تو جوانی دے دو۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ مومنین کرام، حجت الاسلام والمسلمین خطیب آل محمد محترم آقا حیدر تقوی صاحب کا یہ بیان، جو اتباع، اطاعت اور عبادت میں کیا فرق ہے، اپنی منزلوں سے گزرتا ہوا آپ حضرات تک پہنچ رہا ہے۔ آپ ان حضرات ان کے اس بصیرت افروز بیان سے مستفید ہو رہے ہیں، ابھی چند ہی لمحات میں آپ ان کے اس بیان سے مستفیض ہوں گے۔ اس سے قبل کہ میں ان کو زحمت دوں، جوش کے اس اقتباس سے ان کا استقبال کر رہا ہوں کہ انقلاب تند خو جس وقت اٹھائے گا نظر، کروٹیں لے گی زمیں ہوگا فلک زیر و زبر، کانپ کر ہوٹوں پہ آ جائے گی روح بحر و بر، وقت کا پیرانہ سالی سے بھڑک اٹھے گا سر، موت کے سیلاب میں ہر خشک و تر بہ جائے گا، ہاں مگر نام حسین ابن علی رہ جائے گا۔ کون جو ہستی کے دھوکے میں نہ آیا وہ حسین، سر کٹا کر بھی نہ جس نے سر جھکایا وہ حسین، موت کا منہ دیکھ کر جو مسکرایا وہ حسین، جس نے مر کر غیرت حق کو جگایا وہ حسین، کانپتی ہے جس کی پیری کو جوانی دیکھ کر، ہنس دیا جو تیغ قاتل کی روانی دیکھ کر۔ بر محمد والے محمد صلوات۔ حجت الاسلام والمسلمین آقا حیدر تقوی صاحب رونق افروز منبر ہو رہے ہیں، بابا زبلن نعرہ صلوات سے ان کا استقبال فرمائیں۔ بر محمد والے محمد صلوات۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت رسول اللہ، نعرہ حیدری آمین، باواز بلند بلند سر صلوات، اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یا اللہ، الحمد للہ الذی کلت الالسن عن غایۃ صفتہ والعقول عن کنہ معرفتہ وتوازعت الجبابرۃ لحیبتہ وعنت الوجوہ لقشیتہ وانقاد کل عظیم لعظمتہ ثم الصلاۃ والسلام علی نیر الاعظم نتیجۃ العالم جد الحسن والحسین مولانا ابو القاسم محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الراسخين في العلم والدين، اما بعد، قال الله تعالى في كتاب المحكم، بسم الله الرحمن الرحيم، واذا سألك عبادی انی فانی قریب
اجیب الدعوت الدائے زادانے فلیستجبو لی ولیؤمنو نبی لعلہم یرشدون. آپ سب مل کے اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ والا آبائے فی حاضر ساعة وفی کل ساعة ولیان وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنه ارضک طوا وتمتعه فیها طویلا. بر محمد و آل محمد صلوات. مولا حسین آپ کی حاجات کو پورا فرمائے، آپ سے بلا و مصیبت کو دور فرمائے، آپ میں جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرمائے، جو با اولاد ہیں ان کی اولاد کو پروان چڑھائے، آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ سے اس عبادت کو قبول فرمائے. جن مومنین نے اس مجلس میں حصہ لیا ہے ان کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائے، انتظامیہ کو توفیقات اور عطا فرمائے. ہم اور آپ دنیا میں رہیں تو ولایت علی کے ساتھ، اور دنیا سے اٹھائے جائیں تو محبت حسین کے ساتھ. میرے عزیز دوستو، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، مجھے حکم ملا ہے کہ 45 منٹ آپ کی خدمت کروں، چونکہ اس کے بعد ہمارے حسینی دوست صاحب خطاب فرمائیں گے عالم. تو میری آپ کی ایک گفتگو کے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، جب میرے بندے سوال کریں میرے بارے میں، اللہ کہتا ہے میرے حبیب تو میرے بندوں سے کہو کہ انی فانی قریب، میں تمہارے قریب ہی ہوں، میں تم سے کوئی دور نہیں ہوں، میں تم سے قریب ہوں. اور دیکھو ایسا قریب ہوں کہ جب مجھ سے تم سوال کرو گے تو میں تمہاری بات کا جواب دوں گا، جب تم مجھے پکارو گے تو میں تمہاری بات کی اجابت کروں گا. اور میرا ہدف یہ ہے تمہارے، اس لیے نہ مجھے تم سے کچھ لینا ہے نہ تم سے مجھے کچھ فائدہ ہے، بلکہ میرا ہدف یہ ہے تمہارے اس بات سے قریب ہونے سے کہ میں تمہیں رشد دے دوں. تو مانا قریب اللہ کے جانے کا فائدہ یہ ہے کہ ہمیں اللہ کے پاس جانے سے عزت مل جائے گی. رشد کہتے ہیں عزت کو، آبرو کو. میں نے عرض کیا کہ قرب کی 4 قسمیں ہیں. انسان قریب ہے، آپ مجھ سے قریب ہیں، میں آپ سے قریب ہوں، تو ایک قریب تو قریب قرب مکانی ہے، دوسرا قریب قریب زمانی ہے. قریب مکانی میں عرض کیا میں نے آپ حضرات کی خدمت میں جو سن رہے ہیں مجھے مسلسل، کہ جیسے مسجد الحرام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ولا یقربوا مسجد الحرام، مسجد حرام کے قریب نہ جانے دو کافر کو، یعنی یہ قرب مکانی ہے. دوسرا قرب جو ہے وہ قرب زمانی ہے، جیسا کہ حضرت لوط کے بارے میں کہا گیا کہ ان کے لیے اللہ نے قرآن میں یہ آیت بھیجی ہے کہ انہوں نے کہا علیسل صبح قریب، کیا صبح قریب نہیں ہے، یہ قرب زمانی ہے. اسی طریقے سے انہم یرونو بعیدا و نراؤ قریبا، یہ قرب زمانی ہے. اور تیسرا قرب جس کی میں آج توضیح نہیں دوں گا، کل دوں گا آپ کی خدمت میں، وہ قرب نسبتی ہے کہ جس نسب کی وجہ سے قریب ہو جاتا ہے، وہ ہے قرب. جیسے کہ سورہ مباد، جیسے کہ پیغمبر سے کہا گیا کہ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ وَاقْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. یہاں پر اتباع میں قربت حاصل ہوتی ہے کہ جو تیری اتباع کریں گے وہ اللہ سے قریب ہو جائیں گے، اور جو تو نسبت میں جو تجھ سے قریب ہے ان کو دعوت دے. یہ دعوت ذوالعشیرہ کی آیت ہے. اس کو کہتے ہیں قرب نسبی، یعنی نسب میں جو قریب ہے اس کو بلاؤ. جو مثلا آپ کا رشتہ دار ہے آپ سے قریب ہے، بھلے پارا چنار میں رہتا ہو لیکن قریب ہے آپ سے، بھلے ابھی دور ہو لیکن قریب ہے آپ سے، یہ قرب نسبی کہلاتا ہے. اور چوتھا قرب جو ہے وہ قرب معنوی کہلاتا ہے. ہم اللہ سے نہ تو مکانی میں ہو سکتے کہ کوئی ایسا مکان ہو جو اللہ کے قریب ہو جائے، نہ زمانے میں ہو سکتے کہ کوئی ایسا زمانہ خاص ہو جو اللہ سے قریب ہو جائے، نہ نسبتی میں ہو سکتے کہ اللہ سے ہمارا شجرہ ملا ہوا ہو اس سے قریب ہو جائیں، بلکہ قرب رحمتی و معنوی ہے. اللہ سے قریب ہونے کے لیے جو اپنے سے قریب کر رہا ہے وہ معنوی لحاظ سے قریب کرنا چاہتا ہے، مادی لحاظ سے قریب نہیں ہوتا.
جتنے انبیاء ہیں وہ سب اللہ سے مادی لحاظ سے قریب نہیں ہیں بلکہ معنوی لحاظ سے قریب ہیں. ایک آدمی نے آ کر پانچویں امام امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک سوال کیا کہ مولا آپ کا اور اللہ کا رشتہ کیا ہے, آپ اللہ سے کیسے قریب ہو, کیا آپ اللہ کا جز ہو یا آپ اللہ کا جز نہیں ہو؟ آپ نے فرمایا استغفر اللہ ربی واتوب الیہ, اس کا کوئی جز نہیں ہے, لیس کمثلہ شے, وہ کسی شے کی مثل نہیں ہے. کہا پھر مولا آپ اللہ سے کیسے قریب ہو؟ سبحان اللہ. تو امام نے کیا فرمایا, امام نے فرمایا اچھا یہ بتا کہ آفتاب سے جو شعاع نکلتی ہے کرن, آفتاب سے جو کرن نکلتی ہے کیا وہ آفتاب کا جز ہے؟ کہ نہیں مولا وہ آفتاب کا جز نہیں ہے. آپ نے فرمایا کیا وہ آفتاب سے جدا ہے؟ کہ نہیں مولا وہ آفتاب سے جدا بھی نہیں ہے. کہا وہ کرن آتی کس لیے؟ آفتاب. آپ نے فرمایا آفتاب کرن کو زمین پر اس لیے بھیجتا ہے اپنی شعاع کو کہ لوگوں کو فائدہ پہنچائے, وہ اس کا جز بھی نہیں ہوتی ہے, اس سے جدا بھی نہیں ہو سکتی ہے. شعاع کو دیکھو آفتاب کو پہچانو. پانچویں امام نے فرمایا ہم کو دیکھو خدا کو پہچانو. یہ مولا سلامت رکھے. اللہم صلی علی محمد. تو یہ جو قرب ہے, نہ اہل بیت نہ پیغمبر اللہ کا جز ہیں, استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ, اور نہ اس سے جدا ہیں. ان کو دیکھو اس کو پہچانو. یہ جو ان کی قربت ہے وہ نسبی نہیں ہے, قربت مکانی نہیں ہے. اس لیے سارے انبیاء کے پاس قربت رکھی گئی ہے, لفظ قربت استعمال کیا گیا انبیاء کے لیے. اچھا قربت ہو کس لیے؟ قربت اس لیے دلائی جاتی ہے کہ جس کے قریب ہوگے اس کا رنگ آ جائے گا. اگر برے لوگوں کے قریب ہوگے ان کا رنگ آ جائے گا, اگر اچھے کے قریب ہوگے اچھا آ جائے گا, برو صحبت میں بیٹھو گے برا رنگ آ جائے گا, اچھی صحبت میں بیٹھو گے اچھا رنگ آ جائے گا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں لوہا جو ہے وہ یوں تو ٹھنڈا ہے لیکن جیسے جیسے وہ آگ کے قریب ہوتا ہے تو وہ اپنا رنگ بدل لیتا ہے. اب جو کام آگ کرتی ہے وہی لوہا کرتا ہے, وہ آگ نہیں ہے لیکن آگ کے قریب چلا گیا ہے, آگ میں جا کے مل گیا ہے. ایک منزل ایسی آتی ہے کہ لوہا آگ کا کام کرتا ہے اور کوئی پہچان نہیں سکتا کہ یہ لوہا ہے یا آگ ہے. آپ کے پاس ایسا دھات موجود ہے, ایسا چیز موجود ہے کہ جو آگ میں جا کے اپنا رنگ بدل لے. آگ آگ ہے, لوہا لوہا ہے. آل محمد کا اور خدا کا یہی معاملہ ہے کہ وہ ہے یہ یہ ہے لیکن اتنے قریب ہو گئے کہ اس کے کمالات ان سے ظاہر ہونے لگے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت رسول اللہ, نعرہ حیدری, بواجی بلند صلوات اللہ ہو اللہم صلی علی محمد. حضرت موسیٰ کے بارے میں دیکھیے, انبیاء کو اللہ نے قریب کیا تو اس کا اثر کیا نکلا. خدا غیب جانتا ہے, جو قریب ہوتا ہے وہ غیب جاننے لگتا ہے. اب مثال دے رہا ہوں میں آپ کی خدمت میں, پھر آپ کو موسیٰ کو سمجھ لیں تو پھر پیغمبر سمجھ میں آ جائے گا. چھوٹی کلاس کو سمجھایا اس لیے کہ بڑی کلاس سمجھ میں آ جائے. میرے سرکار سورہ مریم کی 45 آیت ہے موسیٰ کے بارے میں, قرآن میں اللہ نے کہا وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا, ہم نے اسے اپنے سے قریب کیا اور نجی بنا لیا, بات کرنے والا بنا لیا, ہم سے وہ بات کرتا تھا. موسیٰ جو کلیم ہوا اللہ سے بات کر کے ہی تو ہوا, کیسا قریب تھا, 40 کی عمر میں قریب ہوا, 50 کی عمر میں قریب ہوا؟ نہیں, جو قریب ہے وہ دنیا میں آتا ہے تو قریب ہوتا ہے. تو جو انبیاء نبی کے پسینے سے بنے ہوں وہ ابتدا سے قریب ہوں, اور ہمارا نبی 40 کے بعد خدا سے قریب ہو. غور کیا آپ نے؟ اب سنیے موسیٰ کی بات کیسا قریب تھا. یہ قرآن کی آیت ہے, یہ حدیث نہیں جس کو انسان رد کر دے. ارشاد ہوا وحرمنا علیہ المراضع, ہم نے موسیٰ پر ساری عورتوں کا دودھ حرام کر دیا تھا. ایک دن کا موسیٰ
ساری عورتوں کا دودھ حرام کیسے پتا چلا؟ ابھی ولادت ہوئی ہے، ماں کو کہا صندوق میں رکھ کر اس کو دریا میں ڈال دے، دریا میں چلا گیا، فرعون کے دربار میں بہتا ہوا صندوق چلا گیا، اس کی زوجہ نے اٹھا لیا، بچہ بڑا خوبصورت تھا، کہا اس کے دودھ پینے کا انتظام کیا جائے، فرعون بادشاہ نے اعلان کیا ساری عورتیں آئیں، جس کا دودھ کلیم پی لے گا اس کو پیسے ملیں گے، اس کو انعام ملے گا، آؤ بچوں کو دودھ پلاؤ، ساری عورتیں جو دودھ پلا رہی تھی سامنے آ گئی، موسیٰ جیسے گودی میں جاتا منہ پھیر لیتا، جیسے گودی میں جاتا منہ پھیر لیتا، کسی مشرکہ کا دودھ نہیں پیا، مسلمان بتا، یہودیوں کا نبی ایک دن کے لیے کسی مشرکہ کا دودھ نہیں پی سکتا، مسلمانوں کا رسول 43 سال تک ابو طالب کے دسترخوان پر کیسے کھا سکتا ہے؟ غور کیا آپ نے، یہ تو قرآن کی آیت ہے، حدیث نہیں ہے، وحرمنا علیہ المراضع، ہم نے موسیٰ پر دودھ عورتوں کا دودھ حرام کر دیا تھا، آپ کا ایک دن کا بچہ 13 سال تک کا بچے کو پتا نہیں ہوتا حرام کیا ہوتا ہے حلال کیا ہوتا ہے، یہ ابھی گول آغوش میں آیا، اس کی ماں بھی قریب نہیں ہے، اس کا باپ بھی قریب نہیں ہے، فرعون کی زوجہ اس کو پال رہی ہے، فرعون دیکھ رہا ہے عورتیں دودھ پلانے کے لیے آگے آتی ہیں، منہ پھیر لیتا ہے، اس بچے کو کیسے معلوم کہ اللہ یہ چاہ رہا ہے کہ میں اس کا دودھ پیوں اور اس کا نہ پیوں؟ قرآن نے کہا وہ حرمنا، قرآن کیا ہے حرمنا، ہم نے حرام کیا، ہم نے حرام کیا، کس پر؟ موسیٰ پر، ایک دن کا موسیٰ حرام بھی جانتا ہے حلال بھی جانتا ہے، 40 سال تک ہمارا نبی کافر سے اپنا نکاح پڑھائے، مانا جیسے یہ جانتا ہے ایسے اللہ کا نبی خاتم الانبیاء جانتا ہے، موسیٰ کو معراج نہیں ہوئی، کوہ طور پہ جانا اور بات ہے، کعبہ قوسین پہ جانا اور بات ہے، اور کیا آپ نے، ہم نے ساری عورتوں کا دودھ پلانا حرام کر دیا تھا، اگر میں ہوتا تو کہتا اللہ پی لینے دے، کافرائی تو ہیں، ایک کلی کرا دینا بعد میں، خدا نے کہے گا مجھے معلوم ہے، میں یہ رسم نہیں ڈالنا چاہتا کہ میرے نبی کو کبھی کافرہ دودھ پلا دے، ایک اب بتاؤ مسلمانوں کا نبی افضل ہے یہودیوں کا؟ مسلمانوں کا افضل ہے نا، تو مسلمانوں یہودیوں کے نبی کو تو اللہ ایک دن بھی دودھ نہیں پینے دیتا، اور مسلمانوں کا نبی 3 سال تک ابو طالب کے گھر میں کھاتا بھی رہے، ماننا پڑے گا کہ وہ جس کے در پہ کھایا وہ مسلمان ہی نہیں بلکہ معصوم تھا، حرمنا علیہ المراضع، ہم نے ساری عورتوں کا دودھ حرام کر دیا تھا، اللہ پینے دے، کیا بات ہے؟ جواب یہ ملے گا، یہ عورتیں آئی ہیں نوٹوں کی لالچ میں کہ بچہ دودھ پیے تو کچھ پیسے ملے، یہ پی لے تو ملے، ہمارے فرعون کے دربار سے پیسے مل جائیں گے، اللہ کو معلوم تھا جس ماں کے دل میں یہ لالچ ہو کہ اس کو دودھ پلا کے پیسے ملیں گے تو وہ بچے کی فطرت میں مال کی لالچ اتر جائے گی، اور میرا نبی وہ ہوتا ہے جو مال کو ٹھوکر مار دیتا ہے، غور کیا آپ نے؟ تو دیکھو اب آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ موسیٰ میں اور فخر موسیٰ میں فرق کیا ہے، موسیٰ حرام و حلال اپنے لیے کرتا ہے، کہتا ہے میں نہیں پیتا، اللہ نے کہا ہم نے اس پہ پابندی لگا دی تھی، بتاؤ ایک دن کے بچے کو کیسے معلوم کہ یہ حرام ہے یہ حلال ہے؟ مانا نبی ماں کی آغوش میں جب آتا ہے تو اتنا قریب ہوتا ہے کہ حرام کو بھی جانتا ہے اور حلال کو بھی جانتا ہے، یہ موسیٰ کی بات ہے، اب آئیے فخر موسیٰ کی بات کروں، اس کا وہ ہمارا نبی جو کعبہ قوسین پہ گیا اس کی کیا عظمت، میں تو اس کے نواسے کی بات کرتا ہوں، مدینے میں ایک دن ایسا تھا کہ ابر تھا، مطلع ابر آلود تھا، مطلع ابر آلود تھا، آسمان پہ ابر تھا تو چاند نظر نہیں آ رہا تھا، آج کل تو بڑے اچھے سسٹم ہیں چاند دیکھنے کے لیے، لیکن پھر بھی روزے میں اختلاف ہو جاتا ہے، چاند دیکھ لیا جاتا ہے، اس وقت میں نبی کے دور میں ایک دن ایسا ہوا کہ شعبان کی تاریخ 29 آ گئی اور امت کے لوگوں کو چاند نظر نہیں آیا، جب چاند نظر نہیں آیا تو 29 تاریخ کو
نبی کے آئیے قبلہ ایک سلوات پڑھیں محمد علی علیہ دوڑ قبلہ ابھی سے کہاں آ گئے ابھی شروع کیا مطلب معاف کیجیے گا قبلہ حسینی صاحب ہیں یہ با تقوی سید بزرگوار عالم با عمل ہم تو ان کے ادنا سے کارکنوں میں سے ہیں ایک سلوات پڑھیں محمد علی محمد کا سلامتی کے لیے تو میرے سرکار مدینے کے لوگوں نے آ کے رسول سے کہا یا رسول